اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خان فارم 228 نام موسیٰ خان ماشاءاللہ آپ کی خدمت میں ماشاءاللہ چار بچڑیاں لے کے آ رہا ہوں بہت خوبصورت بچڑیاں ماشاءاللہ چیک کریں وی اے پی بچڑیاں سیرتے اوریجنل مونی ہے ماشاءاللہ چیک کریں ایک سے بڑھ کر ایک ماشاءاللہ خوبصورت نسل ذات اللہ بچڑیاں ماشاءاللہ ٹوٹل چار بچڑیاں ماشاء اللہ ڈیمانڈ بھی بہت وی بھی ڈیمانڈ ہے ماشاء اللہ چیک کریں مناسب ڈیمانڈ ماشاء اللہ چاروں کا ڈیمانڈ ہے 480,000 480,000 ڈیمانڈ ہے ماشاء اللہ چاروں کا اور ماشاء اللہ چیزیں چیک کریں وی آئی پی خوبصورت نسل ذات والے بچڑیاں ماشاء اللہ ماشاءاللہ چیک کریں بالکل اوریجنل مونی ہے کسی سے سینگ کٹیا نہیں ہے